बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम क्वांटम मैकेनिक्स का लेक्चर कम्यूटेशन रिलेशंस ऑफ एंगुलर मोमेंटम डिस्कस करेंगे। और हमने ये बात नोट की है कि ऑनलाइन लेक्चर्स के अंदर जूम ऐप पे जब हम पढ़ते हैं तो बहुत सारे इश्यूज़ आते हैं, जिनमें साउंड का ना आना, सिग्नल्स का ड्रॉप हो जाना बार बार, और समटाइम्स ऐसे होता है कि स्टूडेंट्स को बहुत सारे जो है ना वो कंसेप्ट सही क्लियर नहीं होते। तो इसलिए मैंने ये वीडियो लेक्चर बनाने का जो है ना वो सोचा है, ताकि आपकी जो कंप्लीट हेल्प हो सके और आपके लिए आसानी हो। तो ये रिलेशन कम्यूटेशन रिलेशन है। कम्यूटेशन रिलेशन वी नो दैट व्हेन टू ऑपरेटर्स कम्यूट्स देन, ये कम्यूटेशन रिलेशन इस तरह ओपन होता है। ए बी इज इक्वल टू क्या होता है, जब इसका कम्यूटेशन रिलेशन को ओपन करते हैं तो आता है ए बी माइनस बी ए। कम जो दो ऑपरेटर्स जब कम्यूट करते हैं तो उनको स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर लिखा जाता है, जैसे यहाँ लिखा हुआ है। तो यहाँ पे ए बी का जो कम्यूटेशन रिलेशन है, इसको वेव फंक्शन साई के साथ हम देखेंगे तो ए बी माइनस बी ए इंटू साई आएगा। इन केस ऑफ एंगुलर मोमेंटम, तो एंगुलर मोमेंटम के 3 कंपोनेंट्स होते हैं, हम ये बात अच्छी तरह जानते हैं। तो 3 डायमेंशनली जब हम देखते हैं तो एंगुलर मोमेंटम के 3 कंपोनेंट्स होते हैं, एल एक्स एल वाई एल जी। तो हम इनके कम्यूटेशन रिलेशंस देखते हैं तो हमारे पास एल एक्स एल वाई एल जी और एल जी एल एक्स, इनके कम्यूटेशन रिलेशंस हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम प्रूव करेंगे एल एक्स एल वाई, ये होता है आयोटा एच कट एल जी के इक्वल होता है, और हमने इसको प्रूव करना है। तो जैसे एल एक्स एल वाई इस साई लिखेंगे तो इसको जब हम ओपन करेंगे तो हमारे पास आएगा एल एक्स एल वाई, मतलब पहले इन दोनों का प्रोडक्ट ए बी माइनस बी ए जैसे लेते थे, तो एल एक्स एल वाई माइनस एल वाई एल एक्स इंटू साई आ जाएगा। और अब एक बात नोट करने वाली है कि जो इनका रिलेशन बनता है, इनकी जो वैल्यूज़ हैं, एल एक्स की जो वैल्यू है वो होती है, यहाँ पे ऑपरेटर भी आएगा, एल एक्स ऑपरेटर की जो वैल्यू आती है, यहाँ पे भी ऑपरेटर है, यहाँ पे भी ऑपरेटर का साइन है, यहाँ पे भी ऑपरेटर का साइन है, कि ये ऑपरेटर्स हैं। एल एक्स जो होता है ये किसके इक्वल होता है, माइनस आयोटा एच कट वाई पार्शियल बी पार्शियल जी माइनस जी पार्शियल बी पार्शियल वाई। अब इसमें बात नोट करने वाली ये है कि हम इसको कैसे देखते हैं। माइनस आयोटा एच कट सबके साथ आएगा, ये तीनों के साथ आ रहा है। इसको याद करने के लिए, ज़हन नशीन करने के लिए एक बात ये है कि अगर ये x वाला है ना, तो x से जो अगला है वो y आता है, तो ये y से स्टार्ट होगा, ठीक है, और उससे नेक्स्ट पार्शियल बी पार्शियल जी दूसरे का आएगा जो उससे नेक्स्ट होगा। सिमिलरली इससे रिवर्स इधर होगा, इधर पार्शियल बी पार्शियल जी आया था, इधर जी पहले आ जाएगा और जो y है वो पार्शियल में आ जाएगा, पार्शियल बी पार्शियल y। और इसी तरह अगर हम एल वाई ले रहे हैं तो y से नेक्स्ट जो क्या होता है वो z होता है, तो ये z पहले आ जाएगा और z के आगे x, पार्शियल बी पार्शियल x माइनस फिर इससे रिवर्स, ये जो x है अब ऊपर आ जाएगा और ये z जो है ये पार्शियल में नीचे आ जाएगा। सिमिलरली एल जी जब लेंगे तो z से नेक्स्ट होता है x। अगर हम एक सर्कल बनाएं x y z का, तो उससे तो x पहले आ जाएगा, पार्शियल बी पार्शियल y, और इसी तरह ये आता है y पार्शियल बी पार्शियल x। तो ये वैल्यूज़ हैं, ये जो 3 वैल्यूज़ है ये हम पुट करेंगे यहाँ पे। तो हमारे पास ये एल एक्स एल वाई माइनस एल वाई एल एक्स था, तो हम पहले एल एक्स को वैसे लिख देंगे और एल वाई की जगह पर हम इसकी वैल्यू लिखेंगे। एल वाई की वैल्यू अभी हमने देखी है, आयोटा एच कट जी पार्शियल बी पार्शियल एक्स माइनस एक्स पार्शियल बी पार्शियल जी, और साथ माइनस भी है। ये वैल्यू हम यहाँ पुट कर देंगे, यहाँ एल वाई की जगह पर ये वैल्यू यहाँ लिख देंगे, माइनस आयोटा एच कट जी पार्शियल बी पार्शियल एक्स माइनस एक्स पार्शियल बी पार्शियल जी, और साई जो हमने लिया है वेव फंक्शन वो हम यहाँ डाल देंगे। ये एल एक्स वैसे लिखा है हमने, एल एक्स को अभी हमने कुछ नहीं किया, हमने सिंपल एल वाई की वैल्यू पुट की है। सिमिलरली अब हम एल वाई को वैसे ही रखेंगे और एल एक्स की वैल्यू पुट करेंगे। यहाँ पे स्टूडेंट्स एल एक्स एल वाई यूँ आएगा। अच्छा, अब हमारे पास एल वाई वैसे ही आएगा और हमने वैल्यू किसकी पुट करनी है, वैल्यू हमने पुट करनी है एल एक्स की। तो एल एक्स की वैल्यू हम लोग जानते हैं, जो हमने ऊपर निकाली भी है, तो वाई पार्शियल बी पार्शियल जी माइनस जी पार्शियल बी पार्शियल वाई। तो ये एल एक्स की वैल्यू आएगी माइनस आयोटा एच कट वाई पार्शियल बी पार्शियल जी माइनस जी पार्शियल बी पार्शियल वाई, और साथ जो वेव फंक्शन साई है वैसे ही आएगा। अब इसके बाद हमने दूसरी वैल्यूज़ भी पुट कर देनी है। दूसरी वैल्यू हमारे पास किसकी थी, यहाँ पे हमने एल वाई की वैल्यू पुट की थी,
اور ابھی ہم کیا کریں گے ایل ایکس جس کی ویلیو پٹ نہیں کی تھی تو ہم ایل ایکس کی ویلیو بھی پٹ کر دیں گے. تو ایل ایکس کی ویلیو ہم جانتے ہیں تو مائنس ایوٹا ایچ کٹ وائی پارشل بھی پارشل زی مائنس زی پارشل بھی پارشل وائی, اور اس کے بعد یہ جو ویلیو ہے ایل وائی کی یہ ویسے ہی آ جائے گی. سملرلی یہ سائی ہے, یہ تھوڑا کٹا ہوا ہے, یہ سائی ہے مائنس یہ والا مائنس جو ہے یہ یہاں ڈالا ہوا ہے یہ نیچے. اب ہم نے ایل وائی کی ویلیو پٹ کرنی ہے تو ایل وائی کی ویلیو یہ ہے مائنس ایوٹا ایچ کٹ پارشل بھی پارشل زیڈ پارشل بھی پارشل ایکس مائنس ایکس پارشل بھی پارشل زی, اور اس کے ساتھ یہ جو باقی ویلیو تھی ہمارے پاس ایل ایکس کی وہ ویسی کی ویسی ہی آ جائے گی. اب ہم نیکسٹ پہ چلتے ہیں. تو نیکسٹ ہمارے پاس جو ویلیوز ہیں وہ اس میں آپ غور سے دیکھیں تو یہاں دو ہمارے پاس ہے ایوٹا ایچ کٹ یہاں پہ بھی ہے اور یہاں پہ بھی ہے. ان دونوں کو ہم ملٹیپلائی کریں گے ایوٹا ایچ کٹ جو دونوں ہیں تو مائنس اور مائنس ملٹیپلائی ہو کے پلس ہو جائے گا, ایوٹا اسکیئر ایچ کٹ اسکیئر آ جائے گا, یہ ہم باہر لکھ لیں گے. سملرلی اگر ہم دوسری ایکویشن میں دیکھیں تو یہاں پہ بھی ایوٹا ایچ کٹ ہے اور ادھر بھی ایوٹا ایچ کٹ ہے, دونوں میں ایوٹا ایچ کٹ موجود ہے اور وہ بھی مائنس کے ساتھ ہے. تو اس کا بھی ایوٹا ایچ کٹ اور اس کا ایوٹا ایچ کٹ ان دونوں کو بھی ملٹیپلائی کریں گے, مائنس مائنس پلس ہو جائے گی تو یہ بھی کیا آئے گا ایوٹا ایچ کٹ اسکیئر آئے گا. تو اس کو بھی ہم باہر لے لیں گے تو یہ اس کا ایوٹا ایچ کٹ دونوں والا اور اس کا یہ دونوں ایوٹا ایچ یہ باہر آ جائیں گے. اب یہ جتنی بھی ایکویشن ہے یہ ایوٹا ایچ کٹ کے بغیر آئے گی. ٹھیک ہے, تو اب ہم اس کو رپیٹ کر کے لکھ دیں گے وائی یہ والا سارا پورشن یہاں رپیٹ ہو گیا, یہ والا سارا پورشن یہاں رپیٹ ہو گیا, مائنس یہ والی مائنس جو ہے یہ یہاں پہ لگی ہوئی ہے اور یہ والا سارا پورشن جو ہے یہ یہاں رپیٹ ہو جائے گا اور سملرلی یہ والا سارا پورشن یہاں رپیٹ ہو جائے گا. اب صرف اور صرف اس میں جو چینج آئی ہے وہ ایوٹا ایچ مائنس ایوٹا ایچ کٹ اور مائنس ایوٹا ایچ کٹ یہ دونوں ہم نے باہر لے لیے ہیں. اب ہم نے کرنا کیا ہے, اب ہم نے یہ جو آپریٹر یہ جو تھا وائی پارشل پارشل زی زی پارشل پارشل وائی اس کو ہم اس پر اپلائی کریں گے. یہ ہمارے پاس جو پوری بریکٹ ہے یہ ڈیریویٹو ہیں تو یہ ڈیریویٹو یہ والا پہلے دونوں پر اپلائی ہوگا, پھر سملرلی یہ والا بھی دونوں پر اپلائی ہوگا, سملرلی یہ دونوں بھی ان دونوں پر اپلائی ہوں گے. ہم پہلے وائی کو اپلائی کریں گے تو اس کو اپلائی کرنا ہے نیکسٹ پر. تو یہ وائی پارشل بھی پارشل زی کو پہلے اس پر اپلائی کریں گے پھر اس پر اپلائی کریں گے. تو جب ہم یہ بڑی نوٹ کرنے والی بات ہے, ذرا اس میں ذرا آپ دھیان سے سمجھیں کہ وائی جب اس پر اپلائی ہوگا تو یہ دو چیزیں ہیں, ایک ہے ہمارے پاس زی اور ایک ہے پارشل سائی بھی پارشل ایکس. تو یہ جو پارشل بھی پارشل زی ہے پروڈکٹ رول لگائے گا, ایک دفعہ اس کا ڈیریویٹو آئے گا یہ والا سیم آ جائے گا اور ایک دفعہ یہ والا سیم آ جائے گا اس کا ڈیریویٹو آئے گا. تو پہلے ہم کیا کرتے ہیں زی کو ویسے رکھ لیتے ہیں اور اس کا ڈیریویٹو لیتے ہیں. تو یہ وائی اور زی ملٹیپلائی ہو کے کیا آ جائیں گے وائی زی, اور یہ پارشل جب اس پر اپلائی ہوگا تو یہ پارشل اسکیئر سائی پارشل زی اور پارشل ایکس جو ہے یہ ویسے ہی نیچے آ جائے گا. تو یہ پارشل اسکیئر سائی اور پارشل زی پارشل ایکس ویسے ہی آ گیا. اب اس نے دوسرے والا پروڈکٹ رول کا دوسرا پارٹ آئے گا تو اس میں کیا آئے گا وائی تو ویسے ہی ہے. اب ہم نے کیا کرنا تھا اس پر ڈیریویٹو اپلائی کرنا, یہ ویسے ہی آئے گا. تو پارشل سی بھی پارشل ایکس جو ہے ویسے ہی آ گیا اور یہ ڈیریویٹو اپلائی ہو گیا زی پر, تو یہ آ گیا پارشل زی بائی پارشل زی یہ اپلائی ہو گیا مائنس. اب اس نے اس پر اپلائی ہونا ہے تو یہ مائنس آئے گا, اس مائنس کی وجہ سے یہ مائنس آئے گا. تو یہ وائی اور ایکس ہے یہ ہم نے پہلے لے لیا, ایکس وائی آ گیا اور یہ ڈیریویٹو اپلائی ہو گیا سائی پر. تو یہ پارشل اسکیئر سائی بائی پارشل زی اور یہ پارشل زی اسکیئر ہو گیا. اب اس کے بعد یہ ڈیریویٹو تو یہ ایکس جو ہے اس پر اپلائی ہوگا یہ ویسے آ جائے گا. تو وائی اور پارشل سائی پہ پارشل زیڈ ویسے ہی آ گیا اور یہ جو ڈیریویٹو تھا یہ کس پر اپلائی ہو گیا ایکس پر, پارشل ایکس پہ پارشل زی. سملرلی اب ہم نے کیا کرنا ہے یہ والا پورا اپلائی ہو گیا. اب ہم نے اس کو اس پر اپلائی کرنا ہے پھر اس پر اپلائی کرنا ہے. تو ایک دفعہ یہ زی ویسے لیں گے تو یہ زی اور زی اسکیئر ہو جائے گا تو یہ آ جائے گا زی اسکیئر, اور سمپل یہ ڈیریویٹو اس پر اپلائی ہوگا تو یہ پارشل اسکیئر سائی بھی پارشل وائی پارشل ایکس آ گیا. اب اس کے بعد مائنس ڈالنے کے بعد اب یہ اپلائی ہونا ہے دوسری سائڈ پر. تو زیڈ جو ہے اس پر ہم نے اپلائی کیا تھا, اب ہم کیا کریں گے زیڈ پر اپلائی نہیں کیا تھا, سائی پر
اپلائی کیا تھا. اب ہم سائی کو ویسے ہی رکھیں گے, زیڈ پر اپلائی, یہ والا زیڈ ویسے ہی آئے گا اور ساتھ یہ بھی ویسے ہی آ جائے گا, ڈیریویٹو اس پر اپلائی ہوگا. تو یہ زیڈ ویسے ہی آ گیا, زی جس کو کہتے ہیں, اور پارشل سائی پہ پارشل ایکس بھی ویسے ہی آ گیا اور ڈیریویٹو دوسرے زی پر اپلائی ہو گیا, مطلب اس زی پر اپلائی ہو گیا. تو یہ پارشل زی پہ پارشل وائی آ گیا. اب یہ ڈیریویٹو اس پر کمپلیٹ ہو گیا. اب ہم نے اس کو اپلائی کرنا ہے اس پر نیکسٹ پورشن پر. تو اب ایکس کو ہم ویسے ہی لے لیں گے تو زی ایکس ہو جائے گا اور ڈیریویٹو اس پر اپلائی ہوگا. تو یہ نیچے زی ایکس پارشل اسکیئر وائی پارشل اسکیئر سائی پہ پارشل وائی پارشل زی. اب یہ اس پر جو یہ پارشل سائی پہ پارشل زی ویسے ہی آ جائے گا اور ڈیریویٹو ایکس پر اپلائی ہوگا تو پارشل ایکس بائی پارشل وائی ہو گیا. یہ 4 پورشن, اس کے 8 پورشن پورے ہو گئے. اب اس کو ہم آگے دیکھیں گے. تو اس میں مائنس پہلے بھی ہے اور اس کا ہم نے دھیان رکھنا ہے. جو پازیٹیو والا ہوگا تو اس کے ساتھ باہر والا مائنس آ جایا کرے گا, جو نیگیٹو والا ہوگا تو اس کے ساتھ یہ پلس ہو جایا کرے گا. اب یہ زیڈ ہے اور یہ اپلائی ہونا ہے اس پر. تو ہم کیا کریں گے, پہلے ہم اس کو ویسے لیتے ہیں, اس پر پہلے اپلائی کرتے ہوتے ہیں اور سائی والے پر پہلے اپلائی کرنے کے بعد پھر سائی والا ویسے لیتے ہیں, دوسرے والے کا اپلائی کرتے ہیں. اب زیڈ اور وائی جو ہے یہ ویسے ہی آ گیا زی وائی اور ڈیریویٹو اپلائی ہو گیا سائی والے پر. تو یہ پارشل اسکیئر سائی پارشل ایکس پارشل زی ہمارے پاس آ گیا. اور اس کے بعد اب ہم کیا کریں گے, پارشل سائی پہ پارشل زی کو ویسے لے لیں گے اور ڈیریویٹو اپلائی کریں گے وائی پر. تو یہ آ جائے گا زی انٹو پارشل سائی پہ پارشل زی, یہ پارشل سائی پہ پارشل زی ویسے ہی ہو گیا اور ڈیریویٹو کس پر اپلائی ہو گیا, وائی پر. تو یہ پارشل سائی پہ پارشل وائی پہ پارشل ایکس آ گیا. ٹھیک ہے, اب اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے, اب یہ ڈیریویٹو اپلائی ہونا ہے اس پر. اب ایک یہ مائنس ہے اور ایک یہ باہر والا مائنس ہے, تو یہ کیا ہو جائے گا, پلس ہو جائے گا. اس میں زی ہے اور اس میں بھی زی ہے تو یہ کیا ہو جائے گا, زی اسکیئر ہو جائے گا اور ڈیریویٹو اپلائی ہو جائے گا اس پر. تو یہ آ گیا ہمارے پاس, یہاں پہ ہمارے پاس زی اسکیئر پارشل اسکیئر سائی پہ پارشل ایکس پارشل وائی. اور اب پھر یہ اپلائی ہوگا اس پر, یہ مائنس مائنس پھر پلس ہو جائے گا. اب زی جو ہے زی پر ڈیریویٹو اپلائی ہونا ہے, سائی پہ وائی ویسے آنا ہے. تو یہ آ جائے گا زی پارشل سائی پہ پارشل وائی اور ڈیریویٹو اپلائی ہو گیا زی پر. اب اس کے جو 4 پورشن تھے وہ کمپلیٹ ہو گئے. اب ہم نے اس کو اپلائی کرنا ہے دونوں پر. تو اب اس میں بات نوٹ کرنے والی ہے, اس میں بھی مائنس ہے اس میں بھی مائنس ہے. تو جب یہ اس پر اپلائی ہوگا تو یہ دونوں پلس ہو جائیں گے کیونکہ یہ مائنس مائنس پلس ہو جائے گا. اب آپ جیسے ہم پہلے کرتے آ رہے ہیں, ہم وائی کو پہلے رکھیں گے اور ڈیریویٹو اس پر اپلائی کریں گے. تو یہ ہو جائے گا ایکس وائی پارشل اسکیئر سائی پہ پارشل زی اسکیئر. تو یہ ہمارے پاس یہاں پہ آ گیا. ٹھیک ہے, اب ہم اس کے بعد وائی پر ڈیریویٹو اپلائی کریں گے اور پارشل سائی پہ پارشل زی ویسے آئے گا. تو جب ہم وائی پر ڈیریویٹو اپلائی کریں گے تو یہ زی اور پارشل سائی پہ پارشل زی ویسے آ گیا اور ڈیریویٹو اپلائی ہو گیا پارشل وائی پہ پارشل ایکس. یہاں پہ آ کے سوری اس کو اپلائی کر رہے تھے, ہم اس کو اپلائی کر رہے تھے. تو یہ ایکس وائی ویسے آیا تھا اور ڈیریویٹو اپلائی ہوا تھا اس پر, پارشل اسکیئر سائی پہ پارشل زی اسکیئر یہ آیا, پھر پلس ہوا, پھر ایکس ویسے آئے گا, پارشل سائی پہ پارشل زی بھی ویسے ہی آئے گا اور ڈیریویٹو اپلائی ہو جائے گا وائی پر. تو پارشل وائی پہ پارشل زی آ گیا. اب اس نے اپلائی ہونا ہے اس پر. جب اس پر اپلائی ہوگا تو اب دیکھیں یہ بھی مائنس ہے یہ بھی مائنس ہے یہ بھی مائنس ہے, تو الٹیمیٹلی مائنس ہی آئے گا. اب ہم زی کو ویسے رکھیں گے اور ڈیریویٹو اپلائی کریں گے سائی والے پورشن پر. تو یہ ہمارے پاس آئے گا ایکس زی. جو اسٹوڈنٹس ہم بات کر رہے تھے, یہ لاسٹ جو ہے اس کو ہم نے ملٹیپلائی کرنا تھا, اس کو اس پر اپلائی کر رہے تھے لاسٹ کو اس پر. تو جب اس کو ہم اس سے ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس یہ مائنس مائنس اور مائنس یہ پلس ہو جائے گا ہمارے پاس, مائنس رہے گا, 3 مائنس ہے ایکس زی. اور پارشل جب یہ اس پر اپلائی ہوگا نا تو اب یہ ایکس اور زی ویسے ہی آ جائے گا, پارشل اسکیئر سائی پہ پارشل زی پارشل وائی یہ آ جائے گا یہاں پہ. اور پھر زی پر اپلائی ہوگا تو پارشل سائی پہ پارشل وائی ویسے آئے گا. تو ایکس پارشل سائی پہ پارشل وائی آ گیا اور یہ ڈیریویٹو اپلائی ہو گیا پارشل زی بائی پارشل زی پر, یہ اپلائی ہو گیا. اب ہم یہاں غور سے دیکھیں تو ہمارے پاس بہت ساری جو ہے نا یہ کٹیں گے آپس میں. تو اب اس کو دیکھیں تو یہ وائی زی ہے, پارشل اسکیئر سائی پارشل زی پارشل ایکس یہ پلس کے ساتھ ہے اور یہ مائنس کے ساتھ ہے, یہ کٹ گیا. اس کے بعد یہ پارشل زی پہ پارشل زی یہ ویسے 1 ہو جائے گا. ایکس وائی کے ساتھ یہ ایکس وائی کے ساتھ ہے, یہ مائنس کے ساتھ ہے, اور دوسرا جو ایکس وائی کے ساتھ ہے یہاں پہ موجود ہے یہ پلس کے ساتھ ہے, یہ دونوں کینسل ہو جائیں گے. اور پھر یہ پارشل ایکس بائی پارشل زی ہے
तो क्योंकि ये डेरिवेटिव x का z के लिहाज से है, ये वैसे ही ज़ीरो हो जाएगा। तो उसके बाद ये जी स्केयर पार्शल स्केयर साई बाई पार्शल वाई पार्शल एक्स, ये जी स्केयर वाला जो पोर्शन है इससे बिल्कुल नीचे ये जी स्केयर वाला मौजूद है, तो ये दोनों जो हैं ये आपस में कट जाएंगे। और ये फिर आगे देखें तो ये जी का वाई के लिहाज से डेरिवेटिव है, ये वैसे ही ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि जी कांस्टेंट है वाई के लिहाज से, तो वाई जी का डेरिवेटिव नहीं ले सकता। उसके बाद एक्स जी या जी एक्स, ये प्लस के साथ मौजूद है और आप यहाँ पे जाकर देखें तो ये माइनस के साथ मौजूद है, तो ये इसके साथ और ये इसके साथ ये कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद ये आप आगे नेक्स्ट देखें, एक्स का वाई के लिहाज से डेरिवेटिव जो है वो ज़ीरो हो जाएगा। और फिर ये जी जो है ये मौजूद है हमारे पास, और इसमें बल्कि ये वाई का एक्स के लिहाज से डेरिवेटिव है तो ये भी क्या हो जाएगा ज़ीरो, और एंड पे ये जी का एक्स के लिहाज से है तो ये भी क्या हो जाएगा ज़ीरो। अब हमारे पास पोर्शन बचा, ये देखें ये प्लस एक्स के साथ है और इसका सिमिलर जो है वो हमारे पास बल्कि ये y और z का है, ये y का डेरिवेटिव z के लिहाज से है तो ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा ज़ीरो हो जाएगा। अब हमारे पास कोई पोर्शन नहीं बचा सिवाय इसके और इसके, ये भी जो है ना ये डेरिवेटिव काट के आपस में वन हो जाएगा। तो अब हमारे पास सिर्फ दो पोर्शन बच गए हैं, एक ये बचा x पार्शल साई भी पार्शल x, ये इसका वन था, और एक ये लास्ट पर पोर्शन बचा हमारे पास z पार्शल साई भी पार्शल y, ये दो बच गए, बाकी सारे ज़ीरो हो गए हैं कट के। तो जब बाकी सारे कट के ज़ीरो हो गए तो इन दोनों को हम यहाँ लिख लेंगे, अयोटा एच कट स्केयर वैसे आ जाएगा, और ये y पार्शल साई ये वाला पार्शल साई भी पार्शल x पहले आ गया और ये माइनस के साथ था तो ये बाद में आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसमें अयोटा एच कट को एक दफ़ा लिखेंगे और फिर अयोटा एच कट को एक दफ़ा लिखेंगे और इसकी जो माइनस है वो कॉमन ले लेंगे। तो माइनस कॉमन लेने से ये वाला प्लस का हो जाएगा और ये वाला माइनस का हो जाएगा, तो ये माइनस कॉमन ले ली। अब हम क्या करेंगे, अयोटा एच कट को ब्रैकेट के अंदर ले जाएंगे, माइनस अयोटा एच कट, और ये वाला सारा पोर्शन जो है ये जितना भी दिया हुआ है इसको हम वैसे ही लिख देंगे, x पार्शल साई भी पार्शल y माइनस y पार्शल साई भी पार्शल x, इसको हमने वैसे ही लिख दिया, माइनस अयोटा एच कट। अब गौर से देखें तो ये एल जेड के इक्वल है जो हमने ऊपर लिखा था यहाँ पे, ये माइनस अयोटा एच कट x पार्शल भी पार्शल y माइनस y पार्शल भी पार्शल x। आप गौर से देखें ये माइनस अयोटा एच कट x पार्शल y पार्शल। अब इसमें एक काम जो है वो यहाँ पे मैंने नहीं किया, एक स्टॉप शॉर्ट है। आपने क्या करना है, इसमें से साई को कॉमन लेना है, साई को कॉमन लेने के बाद करना क्या है, यहाँ पे आपने लिखना है जैसे ये वाला अयोटा एच कट और इसके बाद यहाँ पे माइनस अयोटा एच कट और x पार्शल भी पार्शल y माइनस ये अब माइनस y पार्शल भी पार्शल x, और साई को आपने बाहर ले लेना है, ठीक है। और उसके बाद जो जहाँ बाहर साई मौजूद था हमने शुरू में जिसको कंसीडर किया था ये वाला साई, यहाँ पे हम इसको जब लिखेंगे LX LY ये ब्रैकेट में आएगा और यहाँ पे आएगा साई, ये साई इस वाले साई से कैंसिल हो जाएगा। और फिर एट दी एंड इसको हम क्या पुट कर देंगे, ये वाला पोर्शन जो हमारे पास है इसको हम पुट कर देंगे अयोटा LZ, मतलब आप इसको अभी रहने दें तो इसकी जगह पर ये आ जाएगा अयोटा एच कट, ये वैसे आ गया और ये वाला सारा पोर्शन किसके इक्वल आ जाएगा LZ के। तो इस तरह ये LX LY प्रूव हो जाएगा अयोटा एच कट LZ के। तो इसी तरह सिमिलरली बाकी भी हमने प्रूव करने हैं LY LZ और LG LX, इसी तरह फिर L स्केयर के भी हैं, इंशाल्लाह वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियोज़ के अंदर सारे क्लियर कर दूँगा। इसमें अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आप वैसे भी मुझसे पूछ सकते हैं, या नीचे इस वीडियो के नीचे जो कमेंट है वहाँ पे भी आप इसको लिख सकते हैं कि कोई अगर मसला हो तो।